بسم الله الرحمن الرحیم مرسی ہوسٹ ویلفیئر آرگنائزیشن پنجگور تلسمیا کیئر سینٹر نے ملا ایک بلڈ کیمپ متاسفہ برجمدار کوتا اے بلڈ کیمپ پہ مسترین لوٹ مراد ہمیشہ ان کے سے ہما گنڈو کے ترسمی آئے آما چا آہانی زند آما صورتا آہانی زندہ ما رکھیں خود کنے ما باقی سلامت مردم کے سے ہوتی بلڈ دا کلیکٹ بکنے ڈونیٹ بکنے تا ہما گنڈو آنا ہما معصومی گنڈو کے سے آوتی زندگی رکھینے کے واسطہ میں خون محتاج ہم تو میں واسطہ ہر ممکن ضروری ہمیشہ کے سے ما ہوتی خون دیے گا چکو پدما بھی آگا ماں صحت مندے تو میں واسطہ ضروری ہے کہ استے ماں وتی ہونا پا اے معصوم تفلیں گنڈوان واسطہ کلیکٹ وکنے تا اشیا چے ایشانی گنڈوانی زندگی بچہ گئے یا بلا ہی ذریعہ ہے تو ماں پنجگور ہے لس محلوب کا گوہ میں دزبندی کنا کہ ہر ایریا ہے ہر یک فرد دی کنٹریبیوٹ بکا اور بلڈ ڈونیٹ بکا اے بلڈ ڈونیٹ کنے گا کیسے میں سادانی حساب گنڈوانی جان بچی اس ویلفیئر آرگنائزیشن ہے یار ممکن کوشش ہمیشہ کہ پنجگور تربت گوادر مکران مختلف دمگان اتحا کیسے تلسمیا آماچی گنڈوانی حوالہ کار کا نگائیں تو ادا اس ویلفیئر آرگنائزیشن ایک تلسمیا سینٹر جوڑ پتا یہ تلسمیا سینٹر ذریعہ ہی کیسے مختلف ایریا انتہا ماں کیسے بلڈ کیمپ جانا گائیں تو بلڈ کیمپ کے ذریعہ کیسے ماں گنڈوانی واسطہ بلڈ کلیکٹ کریں اور آ کلیکشن اچھے ہی کیسے گنڈوانا خون رسیتے ہیں آ گنڈوانی زند بچی اور ماں منی گزارش ہمیشہ کیسے شمے خون چ شمے جسمہ چ در کے ہر سے ماں اسرا شما گیشہ چ گیش صحت مند دے اور من پنجگور عوام میں منتواراں کیسے آ کوپریٹ کرنا گائیں کنٹریبیوٹ کرنا گائیں اور ادا ایڈمنسٹریشن ادے نوٹیبلز مانے تاجران ہر مکاتب فکر مردمہ کو دزبندی ہیں کہ اس سے آواتی کنٹریبیوشن بکنا کہ اس سے اشیا تو کا سرکار ہے اور دگا کہ اس سے ہچو بڑی سپورٹ ہی نہیں صرف اور صرف کہ اس سے ہی لس محلوب کے سپورٹ و مدد تاچھے ممکن ہے اور شمعی مدد تو سپورٹ اچھے ہی اس تلسمیہ کیئر سینٹر پنجگور دیمہ شد خود کرتے ہیں شمعی نتوار